अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज अप्रैल 2025 की 11 तारीख है, जुम्मे का दिन है। जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 4:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर हस्बे रिवायत, हस्बे मामूल अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान का मिशन रिहाई, इमरान खान साहब की मिशन मुलाकात और इमरान खान साहब का मिशन नजरिया है। और उनके दीवाने, उनके टाइगर्स, उनके चाहने वाले, मतवाले, यूथ विंग के रखवाले मर्दान और स्वात के अंदर जो जम्मे गफीर निकाल चुके हैं, ये वाकईतन कमेंडेबल है। मुराद सईद साहब की कॉल थी। मुराद सईद साहब ने कन्वेंशन करना है मर्दान के अंदर, बड़ी तादाद में, बहुत बड़ी तादाद में नौजवान निकले हैं। इसी तरह स्वात के अंदर नौजवान निकले। शुरू में आपने वीडियो ग्लिम्स मुलायला कर दिया, नारे लगाए जा रहे हैं। और ये इस लिहाज से भी सिग्निफिकेंट है क्योंकि एक तरफ सोशल मीडिया के हवाले से मरकजी क़यादत का एक खास टोला है जो अलग राय रखता है, जबकि वही सोशल मीडिया है जो नौजवानों को एंगेज कर रहा है। वही सोशल मीडिया है जो इमरान खान साहब से बेवफाई, बेइतनाई मरकजी क़यादत को नहीं करने दे रहा। वो सोशल मीडिया अगर ना होता तो आज पाकिस्तान के अंदर क्या हो चुका होता और इमरान खान साहब के नजरिए के ऊपर किस किस तरह के कॉम्प्रोमाइजेस हो चुके होते, उसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो मैंने शेयर करनी है। फिर बेलारूस से कुछ, रूस इसलिए कह रहा हूं, रूस के जा रहे नहीं होते, तो कुछ तस्वीरें ऐसी आ रही हैं जिसमें कुछ चेहरे के ऊपर शबाहत नजर आ रही। लगता है ऐसा है कि जो नाराजगी थी वो खत्म हो रही है और बराबर वाला जो बंदा जो हुकूमत में है उसके जाने के कुछ इम्कानात बढ़ रहे हैं। उसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो भी शेयर करूंगा। आपके यहाँ पीएसएल शुरू हो रहा है, आज आगाज है, सन्नाटा छाया हुआ है। क्या सन्नाटा है, इसकी तफसीलात करेंगे, वो शेयर करूंगा। इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगलियां साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसका व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। पहला व्लॉग जो था वो जुम्मे वाले दिन हस्बे मामूल, हस्बे रवायत, हस्बे जायका, हस्बे तौफीक, हमारा जो जुम्मा है वो अल्हम्दुलिल्लाह पटवार खाने के ऊपर बिजलियां गिरा देता है। तो लोग नीचे कमेंट्स कर रहे हैं कि होता तो कुछ है नहीं। भाई अगर ये वाली सवाबदीद आपने अपने मलहूज रखनी है तो फिर 2 मिनट के लिए 3 साल से वो तमाम लोग जो डटे हुए हैं अपनी बातों के ऊपर, इंक्लूडिंग इमरान खान साहब, फिर तो उन्हें सब कुछ करना छोड़ देना चाहिए। हमारा काम रिपोर्ट करना है, हमारा काम राइट न्यूज आप तक पहुंचा देना है। मेरा काम नहीं है किसी को जेल के अंदर से बाहर निकलवा देना, मेरा काम नहीं है। मेरा काम नहीं है कि नौजवान सड़कों पर कितना निकलते हैं, मेरा काम नहीं है। मेरा काम आपको खबर देना है और खबर के हिसाब से जो जहते हैं उसके हिसाब से कितना पॉजिटिव कितना नेगेटिव है वो बताना। तो आप में से अगर किसी को यह लगता है कि ये मेरा काम है तो पहले अपने दिमाग का टेस्ट करा ले। जिनका काम है आप उनसे सवाल करें। आप समझ रहे हैं मेरी बात को, जिनका काम है। तो आज जो है स्वात और मर्दान केपीके वैसे नंबर ले चुका है, बाजी ले चुका है। पंजाब ने भी आहिस्ता आहिस्ता जो है रंग दिखाना शुरू कर दिया, लेकिन असल काम केपीके के अंदर हफ्ते में 2 दफा जो है निश्तर हॉल के अंदर हुआ। एक कल हुआ, एक 6 तारीख को हुआ, मुराद सईद की कॉल थी। और अब मुराद सईद साहब की कॉल के ऊपर स्वात के अंदर और फिर मर्दान के अंदर कन्वेंशन सेंटर भरे हुए, सड़कें भरी हुई हैं। भरी इसलिए कह रहा हूं, इतने ज्यादा है कि भरने से भी नेक्स्ट लेवल के हैं। तो इसलिए नारे भी लग रहे हैं कैदी नंबर 804 के हक में, विच इज वेरी वेरी सिग्निफिकेंट। अब जो है हम बात कर लेते हैं सोशल मीडिया की। सोशल मीडिया ना कुछ ऐसा नहीं करने दे रहा मरकजी क़यादत को जिससे इमरान खान साहब की प्रेजेंस, सिग्निफिकेंस, उनके नजरिए, उनके मंशूर और उनकी जिद्दोजहद को ठेस पहुंचे। अब वो माइंस एंड मिनरल्स बिल्स यानी मादनियात का जो मामला है उसके ऊपर सोशल मीडिया के ऊपर ठीक ठाक बैशिंग हुई है मरकजी क़यादत की, खासतौर पर केपीके गवर्नमेंट की। बड़ा उसके ऊपर वजाहतें, जस्टिफिकेशंस भी आती रही। लेकिन आज जो केयरटेकर चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बैरिस्टर गौर साहब, उन तक को आकर वजाहत देना पड़ी। जरा मुलाहिजा कीजिएगा क्या कहते हैं। का इजहार किया कि इस बिल में कोई ऐसा शिक नहीं है जिसके जरिए से सूबे का कोई भी इंटरेस्ट, राइट, अथॉरिटी और या इख्तियार जो है ना वफाकी हुकूमत या SIFC को दी जाएगी। अली अमीन साहब ने कहा कि जब तक ये सारे लीगल तरीके से क्लियर नहीं होता इसको प्रेजेंट नहीं किया जाएगा। अली अमीन साहब ने कहा कि जब तक ये खान साहब क्लियर नहीं करेंगे ये आगे प्रोसेस नहीं होगा। वो कह रहे हैं कि जितना भी हो ये उस तरीके से होगा। इस पे हमारी प्रेस रिलीज इंशाल्लाह जल्दी आ जाएगी। मेरे सारे जो मीडिया वाले इस पे ऑब्जेक्ट कर रहे हैं, क्रिटिसिज्म कर रहे हैं, कुछ हमारे कुछ दूसरों के, मेरी उनसे रिक्वेस्ट है काइंडली आप उसको स्टेटमेंट को देखें, उसके बाद आप बात करें।
یہ ہیں بیرسٹر گوہر صاحب. اب میں یہاں پر جو ہے نا اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر, ان مائی ہارٹ اور ان مائی مائنڈ, اصل والا اس پر ہاتھ رکھ کر آپ کے سامنے یہ بات کرنے جا رہا ہوں. آج اگر عمران خان کی تحریک کے اندر جان ہے تو عمران خان کے نوجوان اور سوشل میڈیا کی وجہ سے. سوشل میڈیا مرکزی قیادت کو ٹوپی ڈرامہ نہیں کرنے دے رہا. سوشل میڈیا مرکزی قیادت کو عمران خان کے نام کا سودا نہیں کرنے دے رہا. عمران خان کے نظریے اور منشور کا سودا نہیں کرنے دے رہا. یہ جو یو ٹرن ہے نا اتنا بڑا مرکزی قیادت کا, پہلے جسٹیفیکیشن اور اب یہ وضاحتیں کہ لیگل طریقے سے ہوگا, اس پوائنٹ تک اگر کوئی لے کر آیا ہے تو وہ سوشل میڈیا ہے. تو یہ یاد رکھیے کہ عمران خان کی اس پوائنٹ آف ٹائم کے اوپر, اس مومنٹ کے اوپر گزشتہ 3 سال سے اگر واقعتاً کوئی طاقت ہے تو وہ سوشل میڈیا ہے. عمران خان کا واقعتاً کوئی ہیرو ہے تو وہ سوشل میڈیا ہے, جس کو کرٹیل کرنے کے 10,000 راستے ڈھونڈے جا رہے ہیں. ان کی بیشنگ ہو رہی ہے, مرکزی قیادت کہہ رہی ہے کہ کسی طرح چپ ہو جائے. نہیں بھائی, عمران خان کی جد و جہد کو اگر کسی نے زندہ رکھا ہوا ہے تو وہ سوشل میڈیا ہے. چند سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں, 600,000 2,000 مین, اور پھر چند یوٹیوبرز ہیں جو درست بات کر رہے ہیں, پرو رائٹ کھڑے ہوئے. تو میرا خیال ہے کہ یہ فیکٹ جو ہے نا اس کو ڈینائے نہ تو پی ٹی آئی کر سکتی ہے نہ ان کے اپوننٹ کر سکتے ہیں. اگر سوشل میڈیا کو خریدنا یا سوشل میڈیا کے اوپر ہائپ کریٹ کرنا اتنا آسان ہوتا تو میرے خیال میں دوسری طرف تو بڑا پیسہ ہے اور بہایا بھی گیا ہے, تو اب تک تو وہ سب کچھ ملیا میٹ کر چکے ہوتے ہیں. یہ جو ذہن کے اندر شعور عمران خان صاحب نے جگا دیا ہے پبلک کا, اس کو چینج نہیں کیا جا سکتا. مرکزی قیادت کے لیے ٹف کال ہے, بڑی ٹف کال ہے, اور ان کو سیدھا کرنے کے لیے سوشل میڈیا ہی موجود ہے. تو یہ بڑا امپورٹنٹ تھا, یہ شیئر کرنا چاہتا تھا. آج میں بیلا رس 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 اس لیے کہہ رہا ہوں کہ کی آوازیں ادھر سے آ رہے, چہرے میں ذرا متانت ہے, مسکراہٹ ہے. میں دیکھ رہا تھا 2 بھائی ادھر موجود ہیں. ایک بھائی صاحب جو ہیں وہ صدر ہیں تاحیات, قائد ہیں تاحیات, دوسرے بھائی ملک کے وزیر اعظم ہیں. بھتیجی بھی میرے خیال میں ساتھ ہی ہیں, میں نے دیکھا نہیں تصویر میں ان کو. بہرحال جو وہاں چہروں کے اوپر متانت ہے, یا ایسا لگ رہا ہے جیسے کوئی خوشی کے آثار ہیں. 2-3 چیزیں ہیں, یا تو جان لگی ہے گورنمنٹ, یا پھر یہ ہو سکتا ہے کہ کہیں سے کوئی آسرا ملا ہے کہ اپ سیٹ دا سسٹم, اپ سیٹ دا مائنڈس. مجھے ایسا لگتا ہے. بیلاروس سے ہوتے ہوتے لندن جائیں گے, بیلاروس سے ہوتے ہوتے لندن جائیں گے, لندن میں دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. لیٹس سی واٹ ہیپنز دیئر. لیکن یہاں پاکستان کے اندر جو سچویشن بنی ہوئی ہے وہ بھی کوئی کم نہیں ہے. معاملہ اتنی جلدی کھوکھاتے لگنے والا ہے نہیں. اب ذرا آگے چلتے ہیں. آج پی ایس ایل کے اگلا سیزن آج شروع ہو رہا ہے, لیکن اس کے اوپر نیشنل انٹرنیشنل میڈیا سارے آ نکلا ہے کہ اتنا سناٹا کیوں ہے. یعنی ہر دفعہ پی ایس ایل میں گرما گرمی ہوتی ہے, پچھلی دفعہ اور اس سے پچھلی دفعہ تھوڑی کم تھی, اس دفعہ تو بالکل نہ ہونے کے برابر ہے. تو یہ مجھے لگتا ہے ایسا ہے کہ وہ حکومت جو کھڑی ہی جھوٹ کی بنیادوں کے اوپر ہو, وہ عہدیداران جو بیٹھے ہی جھوٹے مینڈیٹ کے اوپر ہوں, جب عوام کا ان سے اعتماد اٹھ جائے تو ان کے لیے کیا پی ایس ایل اور کیا چیمپئنز ٹرافی اور کیا ہوم سیریز تھے, کیا بار دی سیریز. تو اس لیے میرا خیال ہے لوگوں نے وہ انٹرسٹ جو پہلے وہ دکھاتے تھے اس جیسا انٹرسٹ جو ہے نا لینا اب چھوڑ دیا. کچھ صحافیوں کی بڑی نرم ڈیوٹیاں ہیں, کچھ کی بڑی سخت ڈیوٹیاں لگی ہوئی ہیں. جیسے وہ دادا ہے, رضی دادا جناب, ان کی بڑی سخت ڈیوٹی ہے. ولی خان صاحب کی بڑی سخت ڈیوٹی ہے. ان کی سخت ڈیوٹیاں اپنی جگہ پر. ایک اور صاحب ہے سہیل وڑائے صاحب, لگتا ہے انہوں نے بھی بڑی سخت ٹیٹ ڈیوٹی ہے. تو ان سے ارشاد بھٹی صاحب نے سوال کیا, وہ کہتے ہیں آپ کو لگتا ہے عمران خان اتنی بہادری سے جیل کاٹ لے گا؟ ارشاد بھٹی نے سوال کیا. تو آگے سے جواب آیا عمران خان بہادر ہے, شروع سے ہی بہادر ہے, اس کی بہادری پر کوئی شک کر ہی نہیں سکتا. عمران خان کو ہم شروع سے جانتے ہیں, جو بندہ ناقابل یقین کام کرے وہ کوئی بھی کام کر سکتا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں یہ طے ہے کہ دوسرے کیمپ سے عمران خان کو کبھی ٹھیک نہیں سمجھتے تھے, وہ بھی معترف ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خان ڈٹا ہوا ہے, مذاق نہیں ہے کوئی. اب مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب یہ کچھ وائرل بیان آتے ہیں ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو معذرت, زیادہ لگتی ہے انتہائی معذرت, اور زیادہ بری لگتی ہے سانو کی, کیسے کر لیتے ہو یار. مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب کہتے ہیں اگر آپ کی 15 یا 20 نشستیں ہیں, اگر آپ کی 15 یا 20 یعنی 17 نشستیں ہیں اور فارم 47 آپ کے ہاتھ میں تھما دیا جائے تو آپ عوام کی نمائندہ حکومت نہیں ہو سکتے. اگر آپ فارم 47 کے ذریعے حکومت لیتے ہیں تو پھر آپ کے پاس سیاسی فیصلے کرنے کی کوئی سپیس بھی نہیں ہوتی, اور اسی وجہ سے سیاست سے آپ بے معنی یا بے دخل دکھائی دیتے ہیں. اور بالکل وہی سچویشن ڈیولپ ہوئی ہے. یہ بے معنی بے دخل قسم کی جو مینڈیٹ چرا کر اقتدار میں آنے والی فارم 47 کی سرکار ہے, اس کی عزت عوام میں ہو تو کیوں ہو. لوگ پی ایس ایل میں دلچسپی لیں تو کیوں لیں, لوگ ان کے ڈھکوسلے میں آئیں تو کیوں آئیں, لوگ ان کے رٹے رٹائے سوالات پوچھنے کے لیے کسی آڈیٹوریم میں بیٹھیں تو کیوں بیٹھیں.
تو گل ود گئی ہے مختار، اتنا آسان نہیں ہے کام. اور وہ جو میرا نام لے لے کر اپنی پوڈ کاسٹوں میں کہہ رہے ہیں کہ جی جمیل فاروقی یہ کہتا ہے کہ وہ ڈٹا ہوا ہے، تو ڈٹا ہوا ہے بھائی، ڈٹا ہوا ہے. اس میں دوسری بات کون سی ہے؟ آپ کے اپنے لوگ مان رہے ہیں کہ ڈٹا ہوا ہے. وہ انبلیویبل کام کرنے کا عادی ہے. اس بندے کا نام عمران خان ہے جی. بلاگ سے اتنا ہی، دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.